آداب. آج ہمارے مہمان ہیں دانشور، مفکر، ادیب، مصنف، مترجم، صحافی، معلم اور زاکر حسین انسٹیٹیوٹ آف اسلامک اسٹڈیز کے ڈائریکٹر اور دلی اردو اکادمی کے وائس چیئرمین پدم شری پروفیسر اختر الواسے. پروفیسر اختر الواسے صاحب، ہم اپنے پروگرام میں آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. اور سب سے پہلے دلی اردو اکیڈمی اور عام اردو اکیڈمیز کے بارے میں بات چیت کریں گے. عام طور سے لوگوں کو شکایت رہتی ہے کہ اردو اکادمیاں در حقیقت سفید ہاتھی ہیں جس پہ پیسہ بہت خرچ ہوتا ہے لیکن اردو کا بھلا نہیں ہوتا. آپ کا کیا خیال ہے اس سلسلے میں؟ دیکھیے، میری ذاتی رائے یہ ہے کہ یہ سوچ کوئی بہت ہی مثبت نہیں ہے اور مناسب نہیں ہے. میرا خیال یہ ہے کہ پچھلے 65 سال میں ہم کھونے کے اتنے عادی ہو گئے ہیں کہ اب ہمیں کچھ پا کر خوشی ہی نہیں ہوتی. سوال یہ ہے، جب تک اردو اکیڈمیاں نہیں تھیں اس وقت تک ہمارا مطالبہ یہ تھا کہ اس طرح کی ادارے قائم ہونے چاہئیں. اب آج کل 13 اردو اکیڈمیاں ہیں 13 ریاستوں میں، 14ویں اتراکھنڈ میں بننے جا رہی ہے. این سی پی یو ایل جیسا ادارہ ہے، قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان، جو کہ دنیا میں اپنی نوعیت کا سب سے بڑا ادارہ ہے. یہ اس پہ خیال رکھنا چاہیے. تو یہ تمام ادارے جو ہیں ان کے بارے میں یہ سوچنا یہ سفید ہاتھی ہیں، میرا خیال یہ صحیح نہیں ہے. یہ اپنے اپنے انداز سے اردو کی خدمت کر رہے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ ساری اکیڈمیوں کی کارکردگی یکساں ہو اور اطمینان بخش ہو، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ادارے جو ہیں اس ملک میں اردو زبان کی اہمیت ہے اور سرکاریں بھی اسے تسلیم کرتی ہیں، کہیں نہ کہیں اس کا پتہ ضرور دیتی ہیں. دلی اردو اکادمی کا کیا اہم کارنامہ ہے، کارگزاریاں ہیں، خاص طور سے تعلیمی میدان میں؟ دیکھیے، دہلی کے اندر جو اردو اساتذہ نہیں تھے اسکولوں کے اندر، 117 اساتذہ اگر آج دہلی کے مختلف اسکولوں میں کام کر رہے ہیں تو اس کی کا کریڈٹ دہلی اردو اکیڈمی کو جاتا ہے، غالباً بہت معمولی تنخواہ پر. نہیں، معمولی تنخواہ نہیں ہے. اب آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت جو ہے وہ ابھی تک جنہیں 13,000 مل رہی تھی اب انہیں 17,000 تنخواہ ملے گی. ماشاء اللہ، کنٹریکچوئل اپوائنٹمنٹ ہے، ہم اس سے مطمئن نہیں ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کو ریگولرائز کیا جائے، ان کو تمام سہولتیں جو ایک عام ریگولر ٹیچر کو ملتی ہیں وہ ملنی چاہیے. وہ ہم اس کے قائل ہیں اور اس کے لیے کوشاں ہیں. ہم آپ کو بتائیں، چونکہ میں بحیثیت استاد کے استحصال کے خلاف ہوں، اور جب ہم ان سے پورا کام لیتے ہیں تو انہیں پوری تنخواہ بھی ملنی چاہیے اور پورے جتنے بھی ان کے دوسرے پریولیجز ہیں وہ بھی انہیں حاصل ہونے چاہیے، میں اس کا قائل ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ صرف اسکولوں تک ہی یہ معاملہ محدود نہیں ہے. این سی آر ٹی کی کتابوں کی فراہمی، جو کہ اردو والوں کے لیے تقریباً ناممکن ہو گئی تھی، اس کا تقسیم کرنے کا کام بھی ہم نے اپنے ذمے لے لیا. یعنی شکایتیں کم ہو رہی ہیں؟ نہیں، کوشش کر رہے ہیں ہم، کوشش کر رہے ہیں ہم. یہ نہیں کہتے کہ ہم مطلب کہ ہر چیز پوری ہو گئی ہے اطمینان بخش. تیسری چیز جو ہے کہ ہم نے ان لوگوں کو جو کہ اردو زبان سے تہذیبی اور ثقافتی اعتبار سے ایک تعلق رکھتے ہیں، لگاؤ رکھتے ہیں، لیکن انہیں وہ مواقع نہیں ملے، انہیں اردو سکھانے کے لیے بھی ہم نے انتظام کیا. جیسے پریس کلم میں ایک ہم چلاتے ہیں باقاعدہ، اسی طرح سے دہلی کے ان پسماندہ ترین آبادیوں میں جہاں پر بعض گلیوں میں سورج نہیں پہنچتا، وہاں پر ہمارے خواندگی کے مراکز موجود ہیں، جس کے اندر کے بہرحال ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اردو کی تعلیم جو ہے اس کو ہم عام کریں، اور اس میں خاص طور سے جو ہمارا ٹارگیٹ گروپ ہے وہ لڑکیاں ہیں. چونکہ مائیں اگر اردو، چونکہ ایک تو اردو بیگماتی زبان ہے، دوسرے زبان جو ہے وہ ہمیشہ مادری ہوتی ہے جی. تو اگر ماؤں کو اردو آتی ہے تو ان کی گود میں جو بچے پرورش پائیں گے ان کو بھی اردو آئے گی. یہ ہماری پوری کوشش ہے.
مراسلاتی کورس بھی غالباً چلا رہے ہیں آپ, وہ کہاں تک مؤثر ثابت ہو رہا ہے؟ ہمارا مراسلاتی کورس پہ اب ہمارا اتنا زور نہیں ہے, ہم نے خطاطی پہ زور دیا ہے, ہم نے کمپیوٹر لٹریسی پہ زور دیا ہے, اور ہمارا کمپیوٹر سینٹر جو ہے وہ کسی سے مستعار نہیں ہے بلکہ ہمارا اپنا ہے. ہم واحد اکیڈمی ہیں جو خطاطی کا کورس چلا رہے ہیں, ہم واحد اکیڈمی ہیں جو کہ ڈرامے کا ورک شاپ کرتے ہیں اور بچوں کے لیے کرتے ہیں, اور وہ بھی ان آبادیوں کے بچوں کے لیے کرتے ہیں کہ جنہوں نے کبھی تھیٹر دیکھا ہی نہیں ہے, اور اب ان کے اندر سے وہ ٹیلنٹ پیدا کر رہے ہیں کہ وہ آگے چل کے اپنی جگہ بناتے ہیں. خطاطی سے اس کمپیوٹر کے دور میں کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ کیوں, سوال یہ ہے کہ خطاطی کو جو کمپیوٹر کی زبان میں اگر ہم بات کریں تو گرافکس جو ہے جی, خطاطی جو ہے وہ گرافکس کا روپ اختیار کر کے اس کی اپنی ایک اہمیت ہے. اور یاد رکھیے کہ خطاطی جو ہے وہ صرف تحریر کا ایک عام معاملہ نہیں ہے بلکہ ایک فن لطیف بھی ہے, دیٹس اے فائن آرٹ. بجا فرمایا. تو آپ یہ دیکھیے, اور اس کی جتنی قسمیں ہیں یعنی خطاطی میں جتنے انداز تحریر ہیں اور اسلوب تحریر ہیں وہ کتنے ہیں آپ جانتے ہیں؟ خط نسخ ہے, نستعلیق ہے, گلزار ہے, شکستہ ہے, کون کون سے خط ہیں ہم سب جانتے ہیں. تو یہ ایک طرح سے آپ اس کا رشتہ کمپیوٹر سے جوڑ دیں, وہ تو ہے ہی, ساتھ میں اس کے علاوہ جو گرافکس کو کے ذریعے اس کو اور زیادہ آگے بڑھایا جا سکتا ہے. تیسری بات جو ہے وہ یہ کہ خود ایک فن لطیف کے طور پر خطاطی جو ہے اس کی اپنی اہمیت رہے گی, آپ کو اس سے انکار نہیں ہو سکتا. بہت سے اسکولوں میں اردو نہیں پڑھائی جا رہی ہے قصدن, جیسا کہ بچوں نے بتایا پبلک اسکول یا کچھ کیندری ودیالے یا سرکاری اسکول, وہاں یہ کہے کہ اردو نہیں پڑھائی جاتی کہ ہمارے پاس ٹیچر نہیں ہے, اس طرح کا مسئلہ کیسے آپ حل کرتے ہیں؟ سوال یہ ہے کہ یہ بہت آسان ایک وہ ہو گیا ہے طریقہ, حربے کے طور پر بھی استعمال ہوتا ہے کہ چھ بچے ہمارے پاس نہیں اس لیے ہم انتظام نہیں کر سکتے. یہ کیوں کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کیوں کہ چھ ماں باپ کبھی مل کر چھ بچوں کی طرف سے اسکول میں اکٹھے جاتے ہی نہیں ہیں. جی, اور یہ ایک اور پریشانی یہ ہو گئی ہے کہ جو کیندریہ ودیالے ہیں, سینٹرل اسکولس ہیں, ان کے اندر چھ کی شرط نہیں ہے بلکہ انہوں نے تقریباً 16 کی یا کتنے کی شرط کر دی ہے, اس کی وجہ سے اتنے بچے اکٹھے نہیں ہو پاتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی صحیح طریقہ نہیں ہے. حکومت ہند کی وزارت فروغ انسانی وسائل نے ایک سب کمیٹی بنائی ہے سبل صاحب کے زمانے میں جب وزیر تھے, اور وہ اردو کے فروغ سے متعلق ہے, اور اس کا میں چیئرمین بنایا گیا ہوں. تو میں اس پر ایک سفارش یہ کرنے جا رہے ہیں ہم لوگ کہ ہر ایڈمیشن کے فارم میں ایک خانہ تو یہ ہونا چاہیے کہ ماں باپ کس زبان میں اپنے بچے کو تعلیم دلانا چاہتے ہیں, جی, اور دوسرا خانہ یہ ہونا چاہیے کہ وہ تیسری لینگویج کے طور پر کون سی زبان پڑھوانا چاہتے ہیں. تو اب اگر ماں باپ جو ہیں وہ مثال کے طور پہ ہندی میں تعلیم دلانا چاہتے ہیں ہندی میں دلائیں, انگریزی میں دلانا چاہیں انگریزی میں دلائیں, لیکن اگر وہ تیسری زبان کے طور پہ اپنے بچوں کو اردو پڑھانا چاہتے ہیں تو وہ چھ بچے کبھی اکٹھے نہیں ہو پاتے, یہ مسئلہ حل ہو جائے گا, چونکہ ان کے فارم خود بتائیں گے کہ اتنے بچے آپ کے ہاں آلریڈی اپلیکینٹ ہیں جو کہ اس زبان کو پڑھنا چاہتے ہیں. یہ کام کب تک مکمل ہو جائے گا؟ ہم اس رپورٹ کو جلد سے جلد پیش کرنے والے ہیں, اور میں سمجھتا یہ ہوں اور آپ بھی اس بات کو مانیں گے کہ اردو پر جو پیغمبری وقت پڑا تقسیم وطن کے بعد, 20ویں صدی کے نصف جو آخر تھا وہ پورا زمانہ اس پر محیط ہے, لیکن 21ویں صدی کا سورج طلوع ہونے کے ساتھ منظر نامہ بدلا ہے. مثبت نظریہ ہے. نہیں, آپ رئیس صاحب, آپ تو اس فیلڈ کے آدمی ہیں ذرائع ابلاغ کے, آج اردو کے 5-24 گھنٹے کے فل ٹائم چینل چل رہے ہیں, اس میں ایک سرکاری چینل ہے, ایک ان لوگوں کا ہے جو کہ اپنے کو مسلمان کہتے ہیں, 3 چینل وہ چلا رہے ہیں جو کہ الیکٹرانک میڈیا کے کارپوریٹ ہاؤسز ہیں جن کی نہ مادری زبان اردو ہے اور نہ تہذیبی زبان اردو ہے. بجا فرمایا. تو یہ کس بات کی دلیل ہے؟ آپ پھر ایک بات اور, جو نئی تبدیلی آ رہی ہے اور مثبت تبدیلی آ رہی ہے, کل اردو اور ہندی کو حریف بتایا جا رہا تھا,
اور آج ہندی صحافت کے جو بڑے گھرانے ہیں وہ اردو صحافت کا ہاتھ تھام رہے ہیں. جی میں سمجھ گیا آپ کا اشارہ. جی آج اردو کا سب سے بڑا اخبار کثیر الاشاعت اخبار جس کے سب سے زیادہ ایڈیشن چھپتے ہیں وہ ایک ایسے شخص کی ملکیت ہے جس کی نہ مادری زبان اردو ہے اور نہ تہذیبی اور ثقافتی زبان اردو ہے. تو پروفیسر صاحب پھر یہ لوگ کیوں کہتے ہیں کہ اردو جو ہے وہ دم توڑ رہی ہے, اردو کو لوگ سیکھنا نہیں چاہتے, بچے اردو پڑھ نہیں رہے ہیں, تو اردو پڑھنے سے فائدہ کیا, اس طرح کے خیالات کیوں سامنے آ رہے ہیں؟ دیکھیے ایک بات سنیے, یہ ساری پرابلم جو ہے یہ ایک مخصوص خطے کی ہے جہاں کل اردو کی عملداری تھی یا جہاں کے لوگ اردو کو صرف اپنی زبان سمجھتے تھے اور اپنی اجارہ داری سمجھتے تھے, یعنی دبستان دہلی اور دبستان لکھنؤ کے بیچ میں. جی آج بھی مہاراشٹرا میں, کرناٹکا میں, آندھرا میں, تامل ناڈو کے اس علاقے میں جو چنئی سے بنگلور کو سڑک آتی ہے جس پر کہ ویلور, امبور, میل وشارم, وانم باڑی جیسے علاقے ہیں وہاں اردو پوری طرح پڑھی جا رہی ہے اور پڑھائی جا رہی ہے. مہاراشٹرا والوں نے اپنے بچوں کو میڈیکل کا ایگزام, کمپٹیٹیو ایگزام اردو میں دینے کی اجازت ہو اس کے لیے سپریم کورٹ سے جنگ جیتی ہے. تو پھر اردو کو زوال کی حیثیت سے کہاں دیکھا جا رہا ہے؟ زوال کیا میں وہ لوگ دیکھ رہے ہیں جو نہ خود جنہوں نے اپنے بچوں کو اردو پڑھائی, جو نہ خود اردو کا اخبار خریدتے ہیں, نہ اپنے بچوں کو اردو کی کتاب کبھی تحفے میں دیتے ہیں, جو کہ زبان کا رشتہ صرف اور صرف معدے سے جوڑتے ہیں. میرا اپنا ماننا یہ ہے اور میں اس بات کو بڑے زور سے کہتا ہوں اور مجھے کوئی شرمندگی نہیں ہے جی, کہ چار چیزوں کا رشتہ پیٹ سے نہیں ہونا چاہیے, دل سے ہونا چاہیے. وہ چار چیزیں, ایک ماں, ایک مذہب, ایک ملک, ایک مادری زبان. بہت خوبصورت بات فرما دی جی. تو اصل مسئلہ یہ ہے رئیس صاحب کہ جو لوگ کے اس طرح کا رونا روتے ہیں وہ اگر خود یہ طے کر لیں کہ ہم ہر قیمت پر اپنے بچوں کو اردو ضرور پڑھائیں گے. ہمارے ماں باپ نے, ہم آزادی کے بعد کی پیداوار ہیں, تقسیم کے بعد کی پیداوار ہیں, مگر ہمیں اسکول میں بھیجا ہی جب پہلے گھر پر مولوی اسماعیل کی پانچوں کتابیں پڑھوا لیں اور تختی لکھنا ہمیں پوری طرح سکھا دیا گیا. اب جب تعلیم کی بات ہو رہی ہے تو مجھے یاد آ رہا ہے کہ آپ حکومت ہند کی بہت سی کمیٹیوں میں ممبر ہیں جن کا تعلق ہے اقلیتی تعلیم سے, اس میں مانیٹرنگ سیکشن بھی ہے اور امپاورمنٹ آف مائنورٹیز ان دا ریسپیکٹ آف ایجوکیشن. وہ کیا کام کر رہی ہیں جو کہ آپ اس سے وابستہ ہیں, اس پہ ذرا روشنی ڈالیے. نہیں دیکھیے اصل میں ہوا یہ ہے کہ سچر کمیٹی رپورٹ آنے کے بعد اس ملک میں ایک نئی سوچ پیدا ہوئی ہے. جی اور وہ یہ ہوئی ہے کہ اب سے پہلے, سچر سے پہلے آپ کو یاد ہوگا ایک تشٹیکرن کی, منہ بھرائی کی اور اپیزمنٹ کی باتیں ہوتی. جی جی لیکن سچر نے یہ کیا کہ اس نے ساری دنیا کو بتا دیا کہ حقیقت کیا ہے, ہمیں بتا دیا کہ اس آئینے میں ہم دیکھیں کہ ہماری صورت کیا ہے, اور دنیا کو بتا دیا کہ ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں. اس کے بعد اس ملک میں ایک سوچ بدلی ہے, سرکار میں بھی بدلی ہے, اور یہ بات بہرحال لوگوں کی سمجھ میں آ رہی ہے کہ ہندوستان جنت نشان کو اگر ہمیں 2020 یا اس کے آس پاس ایک بڑی طاقت کے طور پر دنیا کے سامنے پیش کرنا ہے تو ہم اتنی بڑی آبادی کو تعلیمی, سماجی اور معاشی اعتبار سے پسماندہ رکھ کر آگے نہیں بڑھ سکتے. اس لیے پلاننگ کمیشن کی سطح پر, پلاننگ کمیشن میں جو حکومت ہند کی کیبنٹ ہے مرکزی حکومت کی, اس کابینہ نے ایک اسسمنٹ اینڈ مانیٹرنگ اتھارٹی بنائی ہے, اس کا دفتر پلاننگ کمیشن میں ہے. سیدہ سید حمید اور جادو صاحب, پروفیسر جادو جو پلاننگ کمیشن کے دونوں یہ ممبر ہیں, یہ اس کے چیئر پرسن اور کو چیئر پرسن ہیں, اور اس میں بہت سے لوگ شامل ہیں, اس میں ایک میں بھی شامل ہوں, جو کہ اس بات کو دیکھ رہے ہیں کہ سرکار کی جو اسکیمیں ہیں وہ کس طرح سے کیا ہمیں ہم تک لوگوں تک پہنچیں جو ٹارگیٹ گروپ سے, اور اگر نہیں پہنچ رہے ہیں تو کہاں خامی ہیں, کہاں کمی ہیں. تو اس طرح سے کام ہو رہا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ جمہوریت میں ہوتا یہ ہے کہ تھوڑا رفتار جو ہوتی ہے وہ سلو ہوتی ہے.
تعلیم کی بات ہو رہی ہے تو مدرسہ ایجوکیشن کو بھی ہم یہاں پر بات چیت اس پر کر لیں. مدرسے کے بارے میں مختلف لوگوں کی مختلف رائے ہیں, آپ کا کیا خیال ہے اس کی اہمیت کے بارے میں؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ کہ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ یہ ہمارے مدارس تھے جنہوں نے, جب ہم نے اس ملک میں سیاسی طور پر اقتدار کو لوز کر دیا تھا اور سامراج نے اسے ہتھیا لیا تھا, اس وقت انہوں نے فیصلہ کیا کہ کم سے کم تعلیمی محاذ پر ہم آزاد رہیں. مدرسوں کا قیام اسی فکر کا غماز ہے. ایک بات, آزادی کے بعد اگر آپ غور فرمائیں تو ہوا یہ کہ 26 جنوری 1950 کو جو وعدہ ہم نے قوم سے کیا تھا کہ ہم 6 سال سے 14 سال تک کے ہر بچے کو مفت تعلیم دیں گے اور لازمی تعلیم دیں گے, وہ ہم 2009 تک پورا نہیں کر پائے جی. تو جہاں سرکار فیل ہو گئی تھی وہاں پر نادار, پسماندہ, غریب مسلمانوں کے بچوں کو مفت تعلیم دینے اور مذہبی تعلیم کے حوالے سے انہیں خواندہ بنانے میں مدارس نے غیر معمولی رول انجام دیا ہے. حکومت ہند بہت سے مدرسوں کو جدید بنانے کی کوشش کر رہی ہے, اس سلسلے میں پھر وہی دور آئے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں, حکومت کا اس میں دخل نہیں ہونا چاہیے, جدید کاری نہیں ہونا چاہیے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ حکومت ٹھیک کر رہی ہے, آپ کیا فرمائیں گے؟ دیکھیے, ایک بات دنیا میرے نزدیک قصے قدیم و جدید دلیل کم نظر ہے. ہر چیز جدید ہے, ہر چیز قدیم ہے. ذرا سی دیر میں جو چیز جدید ہوتی ہے تھوڑی دیر میں قدیم ہو جاتی ہے, اس بات کو وہ نہیں کرنا چاہیے. اصل بات جو ہے وہ یہ ہے کہ مدارس کا اپنا ایک مخصوص دائرہ ہے جس میں کہ وہ کام کر رہے ہیں. ہمیں اہل مدارس سے سرکار کیا کہتی ہے مجھے اس سے غرض نہیں ہے, چونکہ بہرحال سرکار جو ہے لوگوں کو بڑی پریشانی یہ ہے کہ سرکار 4% کل بچے بقول سچر کمیٹی کے مدرسوں میں جاتے ہیں, ان 4% کی تو اتنی فکر ہے آپ کو, 96% کی کیوں نہیں؟ اہم سوال, ایک سوال ہے, ایک اہم سوال ہے, اتنا نہیں بولنا چاہیے جی. لیکن ساتھ میں جو بات ہے, میں جو بات عرض کرنا چاہتا ہوں اہل مدارس سے, وہ یہ کہ آج سے 500 سال پہلے نہ ہارورڈ تھی, نہ آکسفورڈ تھی, نہ کیمبرج تھی, نہ ایم آئی ٹی تھے, نہ آئی آئی ٹیز تھے, نہ ایمس تھے جی. جی جی, ان کا کوئی تصور بھی نہیں تھا. ہونا تو وجود تو الگ بات ہے. ایسے وقت میں رئیس بھائی یہ بتائیے آپ مجھے کہ اس ملک کو, دنیا کی بات چھوڑیے, اس ملک کو جن لوگوں نے قطب مینار کی بلندی دی, تاج محل کا حسن دیا, لال قلعے کی پختگی دی, شاہ جہانی مسجد کا تقدس عطا کیا, وہ کہاں سے نکل کے آئے تھے؟ ظاہر ہے کہ وہ علم کی وجہ سے وہ نہیں, وہ کہاں سے آئے جی تھے جی. کس اسکول آف آرکیٹیکچر کی پیداوار تھے؟ اسکول آف آرکیٹیکچر تھے ہی نہیں, وہ مدرسوں کی پیداوار تھے جی. تو کل اگر مدرسے وہ پیدا کر سکتے تھے تو آج کیوں نہیں پیدا کر سکتے؟ یہ سوال ہے مدرسے والوں کے سامنے. مدرسوں کا کام امام ابو حنیفہ بھی پیدا کرنا ہے, امام غزالی بھی پیدا کرنا ہے, نظام الملک جیسا مدبر بھی پیدا کرنا ہے, اور اسی طرح سے بو علی سینا اور زہراوی جیسے ماہرین طب بھی پیدا کرنا. اب تو آئی ایس آفیسر بھی پیدا نہیں, نہیں وہ تو دیکھیے ہوں گے, وہ تو آپ ایک بات سنیے, زمانے کی رفتار جو ہے اس کو آپ روک نہیں سکتے. وقت وہ تلوار ہے, یا تو آپ اسے کاٹیں گے اور جی. آپ اسے نہیں کاٹیں گے تو وہ آپ کو کاٹ دے گا. تو وہ لوگ جو ہیں اور جو مدرسے والے آ رہے ہیں, جیسے اس سال ہی کیا ایک لڑکا آیا ہے, اس سے پہلے ایک لڑکا آیا تھا سنجے, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت درخیز ہے سر. بہت خوب صاحب, بہت خوب, بہت جی. کچھ کہہ دیا آپ نے جی. آپ ان کو موقع دیجیے, موقع دیجیے, کوشش کرتے رہیں. اب ہم پھر اردو اکادمی کے بارے میں, خاص طور سے دلی اردو اکادمی کی کیا کامرانیاں رہی ہیں وہ ہم جاننا چاہتے ہیں. دیکھیے, ایک تو دلی اردو اکیڈمی کا بڑا کارنامہ یہ ہے کہ اگر آپ پرانی دلی کی بازیافت کرنا چاہیں, تہذیب, ثقافت, ادب, رسم و رواج, تاریخ کے حوالے سے, تو آپ کو وہ لٹریچر دہلی اردو اکیڈمی کے علاوہ کسی اور کے ذریعے نہیں ملے.
اس میں واقعات حکومت دارالحکومت دہلی سے لے کے اور مہیشور دیال کی عالم میں انتخاب دلی تک آپ دیکھیں گے، ایسی بات نہیں ہے جی. حکیم عبدالحی کی کتاب دیکھیں گے دہلی اور اس کے اطراف، آپ سید احمد کی دیکھیں گے تو آپ کو یہ چیزیں ملیں گی. دوسری بات جو ہے وہ یہ کہ اردو اکیڈمی جو ہے اس نے اس زمانے میں ایک بڑا کام یہ کیا ہے کہ لال قلعے کی فصیل سے کے سے متصل جہاں سے وزیر اعظم خطاب کرتے ہیں اس کے نیچے جو کیا میں باقاعدہ لون ہے جی، میدان ہے، ہم نے وہاں پر اردو وراثت میلہ شروع کیا ہے ہر سال. ہر سال جہاں سے اردو نے سفر شروع کیا تھا اور اس کو دور کر دیا گیا تھا، ہم اسے پھر ایک دفعہ لال قلعے کی دروازے اور فصیل تک لے آئے ہیں. بہت خوب جی. اور اردو وراثت میلہ کرتے ہیں، دہلی اردو اکیڈمی دلی وراثت میلہ بھی کر سکتی تھی لیکن ہم نے اردو وراثت میلہ رکھا ہے اور ہمیں خوشی ہے کہ ہم اس کے حوالے سے ایک نیا شعور اور نئی بیداری پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اس کے لیے ہم حکومت دہلی بالخصوص محترمہ شیلا دکشت کے شکرگزار ہیں جنہوں نے کہ تمام رکاوٹیں دور کرنے میں ہماری مدد کی. چونکہ لوگ چاہتے ہی نہیں تھے کہ لال قلعے کے باہر یہ میلہ ہو جی, جی. لیکن انہوں نے اس بات کو ہماری تجویز کو ممکن العمل بنایا اور اس کی اجازت دی. تو یہ ایک تو ہم نے کام کیا ہے. میں مخل ہونے کے لیے معافی چاہوں گا. مشاعرے کرتے ہیں جن کتابوں کا ذکر آپ نے کیا، یہ عام آدمی کے بجائے ریسرچ اسکالر کے لیے بہت اہم ہو سکتی ہیں. انعامات بھی آپ کتابوں پر دیتے ہیں، ادیب اور شاعروں کو بھی انعامات سے نوازتے ہیں، عام لوگوں کو کیا فائدہ پہنچتا ہے؟ دیکھیے آپ کو پتہ نہیں ہے، ہم اسکول ہائی اسکول سے لے کے اور ایم فل تک جو طلبہ اور طالبات ٹاپ کرتے ہیں ان کو بھی انعامات دیتے ہیں. ہم اردو میں بچوں کا واحد اکیڈمی ہے جو بچوں کا امنگ نامی رسالہ نکالتے ہیں. ہم اس بات کی کوشش کرتے ہیں. اور دیکھیے یاد رکھیے کہ عام آدمی جو ہے اس کی تشنگی کو بجھانے کے لیے اور شعوری جو اس کی پیاس ہے اس کی کفالت کے لیے ہی ہم مشاعرے کرتے ہیں، ہم تہذیبی اور ثقافتی پروگرام کرتے ہیں، تو یہ سب بھی کر رہے ہیں جی. چونکہ بہرحال مشاعرہ جو ہے وہ تہذیب نفس اور شعور کی تشکیل دونوں میں مدد دیتا ہے. زاکر حسین انسٹیٹیوٹ آف اسلامک اسٹڈیز کی کیا اہمیت ہے ہندوستان میں اور اس کے کیا کارنامے ہمارے پڑوسی ملکوں میں کسی طریقے سے نمایاں کیے گئے آپ کے ذریعے، کیونکہ آپ ڈائریکٹر ہیں اس کے؟ دیکھیے ایسا ہے کہ زاکر حسین انسٹیٹیوٹ آف اسلامک اسٹڈیز 1971 میں وجود میں آیا اور اس کے پہلے ڈائریکٹر جامعہ ملیہ اسلامیہ کے اس وقت کے وائس چانسلر پروفیسر محمد مجیب تھے جی. بڑے دانشور اور بڑے عالم اور معماران جامعہ میں سے ایک تھے. اس کے بعد پروفیسر ضیاء الحسن فاروقی جیسا نابغہ عزیز کا وہ رہا، اور بھی لوگ رہے، پروفیسر مقبول احمد رہے، دوسرے لوگ رہے. ہماری کوشش یہ ہے کہ جو ہندوستان کے اندر تجربہ ہوا ہے پچھلے 1000 سال میں، اس دنیا میں جو عالمی گاؤں بن گئی ہے، اس میں اگر کوئی تجربہ اسلام کے حوالے سے مؤثر ہوگا، مفید ہوگا اور کامیاب ہوگا تو وہ ہندوستانی مسلمانوں والا ہی ہوگا. کیونکہ یہاں پر اسلام 1000 سال سے ایک کثیر المذاہب، کثیر الثقافت جی، اور مختلف زبانوں کے بیچ میں رہا ہے اور اس نے ایک رشتہ بنایا ہے. تو ایک پلورلسٹک ورلڈ کے اندر، تکثیری سماج میں، دنیا کے اندر کون سا ماڈل کام کرے گا؟ ہندوستان کا ماڈل ہی کام کرے گا جی. یہ ماڈل جو بنیادی طور پر بنیاد جس کی ہے اس کانوینٹ آف مدینہ پر جی، میثاق مدینہ پر، جہاں اللہ کے آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام اہل مدینہ جو کسی بھی مذہب کے اور معتقدات کے مالک ہوں ان کے ساتھ مل کر ایک الائنس کی تشکیل دی تھی، ایک معاہدہ کیا تھا، اور جس میں کہا تھا کہ ہر شخص کو اپنے اپنے مذہبی معتقدات پر عمل کرنے کی آزادی ہوگی جی. اور
جب کوئی ان میں آپس میں مسئلہ پیدا ہوگا تو اپنے اپنے مذہبی عقائد کے مطابق و قوانین کے مطابق ان کا حل ڈھونڈیں گے، لیکن جب مدینے پہ حملہ ہوگا تو سب مل کر اس کا دفاع کریں گے۔ اور اللہ کے رسول نے ان سب کو امت واحدہ قرار دیا تھا۔ تو ہندوستان میں جو اسلام اور مسلمانوں کا پورا رشتہ ہے، پورا ایمفیسس ہے، جو پورا ایک کامیاب تجربہ ہے، وہ اسی کا ایک ایکسٹینشن ہے۔ تو ذاکر حسین انسٹیٹیوٹ آف اسلامک اسٹڈیز اسی فکر کو فروغ دینا چاہتا ہے اور آگے بڑھانا چاہتا ہے۔ ہم اسی میں کام کر رہے ہیں۔ ہم یہ مانتے ہیں کہ نئی دنیا میں، تغیر پذیر دنیا میں، جو روزانہ سوال پیدا ہو رہے ہیں ان کا جواب بھی دیتے رہیں۔ آپ ہمہ جہت شخصیت کے مالک ہیں، اور اللہ تعالی نے آپ کو اتنا نوازا کہ مختلف اعزازات مدھیہ پردیش اردو اکیڈمی، دلی اردو اکیڈمی، اس سے کہیں زیادہ جو حکومت ہند کا قومی ایوارڈ ہے، قومی اعزاز ہے، پدم شری، اس سے بھی نوازے گئے۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے نوجوان جن کا تعلق اردو سے ہے، یا جو آپ کو مثالی کردار سمجھ کر کچھ کرنا چاہتے، بننا چاہتے ہیں، انہیں آپ کس طریقے سے مخاطب کریں گے، کیا فرمائیں گے آپ؟ اکبر الہ آبادی نے علی گڑھ کالج کے، جس کے وہ بہت مخالف بھی رہے سر سید کے، آپ کو معلوم ہے جی، علی گڑھ کالج کے بچوں کے نام چار مصروں انہوں نے دیے تھے۔ ارشاد، میں نئی نسل کو وہی پیش کرتا ہوں اور ان کی حوالے کرتا ہوں۔ وہ چار مصرے انہوں نے کہا تھا، تم شوق سے کالج میں پھلو، پارک میں پھولو، جائز ہے غبارے میں اڑو، چرخ پہ جھولو، پر ایک سخن بندہ عاجز کا رہے یاد، اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو۔ بہت خوب، بہت خوب، سب کچھ اس کے فلسفہ پورا چھپا ہوا ہے، سب کچھ اسی کے اندر ہے۔ میں سمجھتا ہوں خود اعتمادی اور خدا اعتمادی، یہ دو چیزیں ہیں جو انسان کے رستے میں کسی رکاوٹ کو نہیں آنے دیتی ہیں اور ہمیشہ اس کو سرخرو بناتی ہیں، کامیاب کرتی ہیں۔ یہی نئی نسل کو سمجھنا چاہیے، محنت کا کوئی متبادل نہیں ہے، اور صلاحیت جو ہے اس کا انکار بھی ممکن نہیں ہے۔ شرط یہ ہے، جینے کا حقدار ثابت کرو تو تمہیں جینے کا حق ضرور دیا جائے گا۔ تو جناب، ہم محب گفتگو تھے پدم شری پروفیسر اختر الواسع سے۔ پروفیسر اختر الواسع صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کا بہت شکریہ، بڑی نوازش آپ کی۔